واسطے رحم کر مجھ پر محمد مصطفیٰ کے واسطے رحم کر مجھ پر محمد مصطفیٰ کے واسطے میں ہوا ہوں سخت زار اس بندے محنت میں اسیر کھول دے مشکل علی مشکل کشا کے واسطے خواجہ بصری حسن کا نام لاتا ہوں شفیع شیخ عبد الواحد اہل بقا کے واسطے فضل کر مجھ پر تو فیل خواجہ ابن عیاض شاہ ابراہیم بلخی بادشاہ کے واسطے حضرت خواجہ حذیفہ کے لیے تو رحم کر پھر ہوں بہرا بصری صاحب خدا کے واسطے خواجہ ممشاد کی خاطر میرا دل شاد کر خواجہ ممشاد کی خاطر میرا دل شاد کر چشتیاں کے واسطے خواجہ ابدال احمد بو محمد مقتدا خواجہ بو یوسف صاحب صفا کے واسطے خواجہ مودود حق اور خواجہ حاجی شریف خواجہ عثمان اہل اقتدا کے واسطے والی ہندوستان خواجہ معین الدین حسن والی ہندوستان خواجہ معین الدین حسن شیخ قطب الدین قطب الاتقیا کے واسطے کام کر شیری تو فیل خواجہ گنج شکر اور نظام الدین محبوب اولیاء کے واسطے دل کو روشن کر تو فیل شاہ نصیر الدین چراغ اور کمال الدین کمال اصفیاء کے واسطے دور کر ظلمت سراج دین و دنیا کے تو فیل اور علم الحق و دین علم خدا کے واسطے حضرت محمود راجل سرور دنیا دی اور جمال الدین جبر صاحب صفا کے واسطے شیخ حسن اور خواجہ شیخ
محمد کے تو ہے حضرت یحییٰ مدنی مقتدا کے واسطے فضل کر مجھ پر تو فعل شاہ کلیم اللہ ولی اور نظام الدین مقبول خدا کے واسطے دین و دنیا کا وسیلہ پیر عالم فخر و دین خواجہ نور محمد رہنما کے واسطے حضرت خواجہ سلیمان تو جہاں کے دستگیر قبلہ حاجات و کعبہ مدعا کے واسطے کرم کر مجھ پر تو فعل خواجہ عالی جناب کرم کر مجھ پر تو فعل خواجہ عالی جناب شیخ شمس الدین شمس چشتیا کے واسطے شیخ شمس الدین شمس چشتیا کے واسطے کرم کر مجھ پر تو پہلے خواجہ عالی جناب کرم کر مجھ پر تو پہلے خواجہ عالی جناب کرم کر مجھ پر تو پہلے خواجہ عالی جناب کرم کر مجھ پر تو پہلے خواجہ عالی جناب شیخ شمس الدین شمس چشتیا کے واسطے شیخ شمس الدین شمس چشتیا کے واسطے کرم کر مجھ پر تو فعل خواجہ عالی جناب کرم کر مجھ پر تو فعل خواجہ عالی جناب شیخ شمس الدین شمس چشتیا کے واسطے شیخ شمس الدین شمس چشتیا کے واسطے کرم کر مجھ پر تو پہلے خواجہ عالی جناب کرم کر مجھ پر تو پہلے خواجہ عالی جناب شیخ شمس الدین شمس چشتیا کے واسطے صفدر میدان ولایت شیخ شمس الدین سیال صفدر میدان ولایت شیخ شمس الدین سیال مقتدائے چشتیا بحر صفا کے واسطے مقتدائے چشتیا بحر صفا کے واسطے کشتائے عشق الٰہی شمع بزم اسکیا کشتائے عشق الٰہی شمع بزم اسکیا شاہ امیر بے ریا و باسا
مصطفیٰ کے واسطے شاہ امیر ڈیرے آؤ با صفا کے واسطے جس کے دل کو تو نے اپنے نور سے روشن کیا جس کے دل کو تو نے اپنے نور سے روشن کیا بخش دے میرے گناہ اس مالکا کے واسطے بخش دے میرے گناہ اس مالکا کے واسطے بخش دے میرے گناہ اس مالکا کے واسطے بلبل باوے رسالت قافلہ سالار شوق بلبل باوے رسالت قافلہ سالار شوق شاہ محمد شاہ نجم ارتضا کے واسطے شاہ محمد شاہ نجم ارتضا کے واسطے حضرت شاہ کرم محبوب مولا اور رسول حضرت شاہ کرم محبوب مولا اور رسول حضرت شاہ کرم محبوب مولا مولا اور رسول حضرت شاہ کرم محبوب مولا اور رسول حضرت شاہ کرم محبوب مولا اور رسول دین و ملت کی دین و ملت کی ضیائے دل ربا کے واسطے دین و ملت کی ضیائے دل ربا کے واسطے وصیت تکبیر اور تجدید دے سے فیض یاب وصیت تکبیر اور تجدید جسے فیض یاب اس تقامت کے اسی کو ہے بقا کے واسطے رحم کر مجھ پر امین الحسنات کے واسطے بخش دے اپنی محبت اور قطع کر دے باسوا اے برکت پیران شجرہ چشتیہ کے واسطے